بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ اب تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے۔ چونکہ پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ سے بات کی تھی رحم دلی کی، رحم دل انسان کے لیے بخشش کی، جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا جو حکم آیا ہے اس کے اوپر بات کی تھی۔ اسی کا بقایا ہم اس ویڈیو میں کور کرنے کی کوشش کریں گے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حضرت سلمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے معجزانہ طور پر پرندوں کی بولی سمجھ لیتے تھے، جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی فرمایا گیا ہے۔ اس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جانوروں کی بات چیت معجزانہ طور پر سمجھ لیتے تھے۔ پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو اونٹ کی شکایت کا حوالہ دیا تھا کہ اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی تھی کہ اس کا مالک اسے بھوکا رکھتا ہے، کام زیادہ لیتا ہے اور اس پر ظلم کرتا ہے۔ اس کے بعد اب میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں ایک چڑیا کی شکایت۔ ایک چڑیا کی شکایت کو سمجھنے کا جو ذکر ہے بظاہر وہ اسی قبیل سے ہے، گویا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک معجزہ ہیں۔ حدیث کی خاص تعلیم یہ ہے کہ جس کے پاس کوئی جانور ہو اس کی ذمہ داری ہے وہ اس کو کھلانے پلانے سے غافل نہ ہو اور اس پر کام کا بوجھ بھی اس کی قوت سے زیادہ نہ ڈالے۔ دنیا انسداد بحرحمی کی ذمہ داری کو اب کچھ سمجھا جائے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اب سے قریباً 1400 سال پہلے دنیا کو یہ بات سکھائی تھی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود کے صاحبزادے عبد الرحمن اپنے والد ماجد سے روایت کرتے ہیں کہ ایک سفر میں ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ قضائے حاجت کے لیے تشریف لے گئے۔ اسی اثناء میں ہماری نظر ایک سرخ چڑیا پر پڑی جس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے اس کے 2 بچے بھی تھے۔ ہم نے ان بچوں کو پکڑ لیا۔ وہ چڑیا آئی اور ہمارے سروں پر منڈلانے لگی۔ اتنے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ آپ نے فرمایا، کس نے اس کے بچے پکڑ کر اسے ستایا ہے؟ اس کے بچے اس کو واپس کر دو۔ اور آپ نے چونٹیوں کی ایک بستی دیکھی، یعنی زمین کا ایک ایسا ٹکڑا جہاں چونٹیوں کے بہت سوراخ تھے اور چونٹیوں کی بہت کثرت تھی۔ ہم نے وہاں آگ لگا دی تھی۔ آپ نے فرمایا، کس نے ان کو آگ سے جلایا؟ ہم نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم نے ہی آگ لگائی ہے۔ آپ نے فرمایا، آگ کے پیدا کرنے والے خدا کے سوا کسی کے لیے یہ سزاوار نہیں ہے کہ وہ کسی جاندار کو آگ کا عذاب دے۔ سنن ابی داؤد۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ایک بے درد اور بے رحم عورت بلی کو باندھ کے بھوکا مار ڈالا، نہ تو اسے خود کچھ کھانے کو دیا، نہ اسے چھوڑا کہ وہ زمین کے کیڑے مکوڑوں سے اپنی غذا حاصل کر لیتی۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ حضرت جابر کی ایک روایت ہے جو صحیح مسلم میں مروی ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہ بے درد اور بے رحم عورت بنی اسرائیل میں سے تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شب معراج میں خواب بیداری کے کسی اور مکاشفہ میں اس کو دوزخ میں بچشم خود مبتلا عذاب دیکھا تھا۔ بہرحال اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جانوروں کے ساتھ بھی بے دردی اور بے رحمی کا معاملہ اللہ تعالیٰ کو سخت ناراض کرنے والا اور جہنم میں لے جانے والا عمل ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے صادق و مصدق سیدنا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ نہیں نکالا جاتا رحمت کا مادہ مگر بدبخت کے دل سے۔ مسند احمد، جامع ترمذی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رحم اور ترس کے مادے سے کسی کے دل کا بالکل خالی ہونا اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ کے نزدیک وہ بدبخت اور بدنصیب ہے، کیونکہ کسی بدبخت کا دل رحمت کے مادے سے خالی ہوتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی قساوت قلبی، سخت دلی کی شکایت کی۔ آپ نے فرمایا کہ یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرا کرو اور مسکین کو کھانا کھلایا کرو۔ مسند احمد۔ سخت دلی اور سنگ دلی ایک روحانی مرض اور انسان کی بدبختی کی نشانی ہے۔ سائل نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے دل اور اپنی روح کی اس بیماری کا حال عرض کر کے آپ سے علاج دریافت کیا۔
آپ نے فرمایا دو باتوں کا خیال کرو، ایک یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرا کرو اور دوسرا بھوکے فقیر مسکین کو کھانا کھلایا کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا یہ علاج علم النفس کے ایک خاص اصول پر مبنی ہے، بلکہ کہنا چاہیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد سے اس اصول کی تائید و توثیق ہوتی ہے۔ وہ اصول یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے نفس یا قلب میں کوئی خاص کیفیت نہ ہو اور وہ اس کو پیدا کرنا چاہے تو ایک تدبیر اس کی یہ ہے کہ اس کیفیت کے آثار اور لوازم کو وہ اختیار کر لے۔ انشاءاللہ کچھ عرصے بعد وہ کیفیت بھی نصیب ہو جائے گی۔ دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا کرنے کے لیے کثرت ذکر کا طریقہ جو حضرت صوفیہ کرام میں رائج ہے، اس کی بنیاد اسی اصول پر ہے۔ بہرحال یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرنا، مسکین کو کھانا کھلانا دراصل جذبہ رحم کو ابھارتا ہے۔ جب کسی کا دل اس جذبے سے خالی ہو، اگر وہ یہ عمل بتکلف ہی کرنے لگے تو انشاءاللہ اس کے قلب میں بھی رحم کی کیفیت پیدا ہو جائے گی۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔